सड़ो शरीको हौले हौले अग तुहानू ला गया है। आसम मुनीर दा झंडा पूरी दुनिया ते छा गया है। ये आपने वो सुनता है ना, उसके वो जो एक वो शहदू वेला है, वो कहता है सड़ो शरीको। आसम मुनीर ने पाकिस्तान की वो शान बुलंद की है कि आप यकीन करें ये फील्ड मार्शल का ओहदा उनके लिए छोटा है। बहुत ज़बरदस्त सर जी, दुनिया हैरान हो गई है। मैं हो हैरान खलोता वहाँ एक कौम किधर पे ही जान दी है। इतनी बड़ी कामयाबियाँ मिल रही हैं पाकिस्तान को। पिछले साल के आगाज़ में आप सोच ही नहीं सकते थे कि पाकिस्तान दुनिया के सबसे बड़े फैसले करेगा। और आसम मुनीर की हिकमत अमली, हाफिज सैयद आसम मुनीर, इसलिए मैं कह रहा हूँ सड़ो शरीको हौले हौले अग तुहानू ला गया है। आसम मुनीर दा झंडा पूरी दुनिया ते छा गया है। ये ऐसे मैं नहीं कह रहा, इतनी बड़ी कामयाबी मिली है। पूरी दुनिया, आपको पता है अमेरिका के ऊपर और इसराइल के ऊपर और ईरान के ऊपर पूरी दुनिया की नज़रें हैं। तो वहाँ पे कहा जा रहा है कि जनाब एक जहाज़ भी पहुँच गया है वाशिंगटन से इस्लामाबाद, मुज़ाकरात हो रहे हैं और सारा क्रेडिट जो है आसम मुनीर और शहबाज शरीफ को जा रहा है। और इन्होंने अब तक एक और वो मुझे पता चला है कि सऊदी अरब ने जो जवाबी हमला ईरान पे नहीं ना किया, वो भी आसम मुनीर ने रुकवा के रखा हुआ है। ये बहुत बड़ी बातें हैं। ये इनके लेवल की नहीं है जो सुहेल अजीज़ी से भी लड़ रहे हैं। सुहेल अजीज़ी का पता है ना, उसने सिर्फ एक ईद शो में कहा है, मैं बात आगे आता हूँ, कि जनाब इमरान जेल में है तो ये पहली दफ़ा तो नहीं हुआ, भुट्टो तो फांसी चढ़ा है, नवाज शरीफ जेल में रहा है, तो यहाँ पे आज सियासी बातें ना करें, ये उसने कहा है। और उसके पीछे भौंक रहे हैं सारे यूथी, सब उसकी तस्वीर लगा के। वो गैर सियासी बंदा है। जितने अदाकार हैं ना, तो गरीब अदाकारों से पूछो, सबसे ज़्यादा किसी अदाकारों की, अगर किसी अदाकार ने इमदाद की है माली, तो वो सुहेल अफरीदी है। और वो गैर सियासी है। वो शहबाज शरीफ पे भी तनकीद कर रहा होता है सियासी प्रोग्राम, ये जो उसके मज़ाहिया प्रोग्राम होते हैं, इनको इतनी मिर्चें लग गई हैं। एक गंदे इंसान के लिए इतनी मिर्चें लग गई हैं आपको कि उसकी माँ बहन को एक कर रहे हैं, उसके वो मैट्रिक के जनाब निकल रहे हैं कि ये जुआ खेलता था और ये करता था और वो करता। बेशरम ये कौम है, ये बेशरम यूथी हैं, ये लूतिए हैं बेशरम। इनके साथ कोई बंदा आडा मत्था ना लगाए। छोटे कारकुन से लेके वो जो अमेरिका में एक भगोड़ा बैठा है जिसको सांस चढ़ गया था, गिल्ला दा मुंडा शहबाज, जिसने अपनी माँ को कहा था कि माँ तू कमर जवेद बाजवा को मिल के आ, तुम ही तो बाजवी हैं, कहा था ना, आपको पता है। ये खुद इतने गंदे किरदार के आदमी हैं, उसके पीछे पड़ गए हैं बिल्कुल। चले, ये बात मैंने ऐसे करनी नहीं थी तो मुझे ये आ गया। ये सड़ो शरीकों का मतलब ये है, ये आसम मुनीर के भी वो पूरी दुनिया गुन गा रही है। जापान, अमेरिका, हिंदुस्तान का आज एक जर्नल कह रहा था जब तक आसम मुनीर है हम पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। वो जड़ा मुच्छा वाला आंदा होता है, एक मुच्छा वाला, इतनी दहशत बैठी हुई है दुश्मनों के ऊपर। और ये इन्होंने तमाशा किया था, जो शिया उलमा वाला भी आसम मुनीर के ख़िलाफ़ तमाशा किया था। कोई हकीकत नहीं थी। उसने बड़े डिसेंट तरीके से शिया उलमा से बात की है, उनके माहौल के मुताबिक रोज़ा खोला है, सबको इंडिविजुअली हाथ मिलाए हैं और उनको कहा है कि अपने फॉलोवर को मना करो कि वो ज़बरदस्ती जो है वो प्रोटेस्ट जो है अपने कानून अपने हाथ में ना लें, बस ये कहा है। और ये जनाब पीछे पड़ जाते हैं हर किसी के। गंदे यूथी है। एक दो बंदे हैं जो नून लीग में जो गालियां देते हैं, मैं उनको बुरा भला कहता हूँ, एक सियासी बंदा है, वी डाग बनाता है, लेकिन ऐसे यूथियों का इलाज ही यही है। ये इनका इलाज ही यही है जैसे वो एक सियासी बंदा करता है। मैं उसको फैमिली का वी लागर नहीं कहता, क्योंकि फैमिली में बैठ के आप लोग देखते हैं तो हम गालम गलोच से, ऐसी बातों से बुरा भला वो करते हैं। वो एक बंदा इनका जवाब है, लेकिन ये तो पूरी कौम ही ऐसे है यूथियों की।
ہر روز عمران عمران عمران. شکر ہے جان چھوٹی ہے اس عمران سے یہ جنگ کے دنوں میں. آج پھر جی منگل ہے، ملاقات کا دن ہے. کیا ملاقات ہے؟ اپنے قبلے کعبے تو آپ درست کرتے نہیں ہو، گندے لوگ ہو، تو آپ کہتے ہیں کہ جناب علی یہ ہمیں وہ کیا جائے، تحفظ دیا جائے. اور بہنیں ملاقات کتنی کروائی ہیں ان سے ملاقاتیں؟ اتنے آج تک کسی سیاسی قیدی سے اتنی ملاقاتیں نہیں جتنی عمران سے کروائی گئیں. اس کے گورنمنٹ علاج کروا رہی ہے اپنے خرچے پہ، سارا کچھ کر رہا ہے. پھر بھی کبھی ہمدردی میں کہہ دیتے ہیں کہ اس کی بہنوں سے ملاقات ہونی چاہیے، لیکن بہنیں باہر آ کے سارا وہ عاصم منیر کو ذہنی مریض کس نے کہا تھا؟ کس نے کہا تھا؟ اور یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، علامہ راجہ ناصر جو ہے، جس نے یہ شیعہ والا فتنہ پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، اس کو گرفتار کرو، گرفتار کرو اس کو، اس مکار کو. ایک سیٹ والے کو عمران خان نے اس لیے ان دونوں کو، محمود چغزئی وہ افغانستان کا حامی ہے، اور یہ جو ہے یہ پاکستان کے خلاف باتیں کر رہے ہیں. حالانکہ اتنی اچھی اسٹریٹجی سے سعودی عرب کو روک کے رکھا ہے کہ ایران پہ حملہ نہ کرو. ہم نے ایران کے ساتھ ہیں. اب الحمدللہ صلح بھی پاکستان کروا رہا ہے. سب پاکستانیوں کو میں جیسے عید مبارک کی ہے نا، یہ بھی آپ کو مبارکباد کہتا ہوں کہ شہباز شریف، اسحاق ڈار کا بھی نام اس میں آتا ہے. بڑی محنت کی ہے اس نے. نواز شریف صاحب، ان کو انعام دینا چاہیے، آپ کے سمدھی اسحاق ڈار کو اور عاصم منیر کو. ان کو میں کہتا ہوں سونے کے تاج پہنائے جائیں. گندے یوتھی ایک کتوں دی نسل ساڑھے پیچھے پہ گئی ہے، ہر بات پہ انڈیا کا ساتھ دے رہے ہیں، افغانستان کا ساتھ دے رہے ہیں، اور یہ پاکستان کے ہی خلاف ہے. یہ بس اف. چلیں جی اگلی خبریں جی. تھوڑا سا نرم لہجہ کر لیتے ہیں، ہلکا سا. اچھا جی، اگلی خبریں سر جی یہ ہے کہ آج 78ویں لہر، کتنی ہے جناب؟ سینچری پوری کرے گی. 78ویں لہر ایران نے اسرائیل کے اوپر داغی ہے، جس میں اس کو تہس نہس کر کے رکھ دی ہے. کاش وہ خبریں بھی ایسے باہر آئیں جیسے ایران کے پاس آپ کے آتی ہیں نا، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ایران نے بھی کتنا مقابلہ کیا ہے. سلام ہے ایران کو، سلام ہے. آپ لازمی ایران کو بھی سلام کریں. شیعہ سنی کو بھول جائیں. یہ فتنے والے لوگ کہتے ہیں ایران نے پیغام دیا ہے، جب وہ میزائل داغے ہیں نا، تو ایران نے کیا پیغام دیا ہے؟ ایران نے امریکہ کو کہا اور ٹرمپ آسمان کی طرف دیکھو. سرخ ہو گیا تھا آسمان. یہ انہوں نے پیغام دیا ہے کہ ٹرمپ آسمان کی طرف دیکھو. آپ کہتے تھے کہ 1 گھنٹے میں نے فتح نصیب کر لی ہے. یہ وہ امریکہ چل کے پاکستان آ رہا ہے کہ ساڑی ہن صلح کراؤ. یہ بات ہے. آگے سر جی، تو ایران نے بھی، اسرائیل نے بھی ایران کے اوپر بمباری کی ہے، لیکن لبنان کے اوپر بھی کی ہے، ایران کے اوپر بھی کی ہے. لیکن ایران نے آج 38ویں لہر جو بنائی ہے کلسٹر بموں سے، اس کی بھی بہت بڑی حادثے ہوئے ہیں، اور بہت سارے لوگ مارے گئے ہیں. وہاں پہ اسرائیل میں بہت سارے مارے گئے ہیں. ٹھیک ہے سر جی. آگے آئیں سر جی. تیل کی قیمتیں ایسے ہو رہی ہیں. آج کل جو انہوں نے مظاہرہ کیا تھا وہ تھوڑی 100 کے پار آ گئیں، پھر 103 ہو گئیں، اوپر تلے ہو رہی ہیں. انشاءاللہ جمعے تک سر جی، جمعے تک حالات ٹھیک ہو جائیں گے، یہ کہا جا رہا ہے. جمعے تک، آج منگل ہے نا، جمعے تک حالات ٹھیک ہو جائیں گے. یہ بہت بڑی خبر ہے جو آپ کو ہم بتا رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے عاصم منیر والی خبر وائٹ ہاؤس نے تصدیق کی ہے کہ عاصم منیر نے ٹرمپ کو فون کیا ہے کہ بس کرو اور صلح کرو اور ایران کو تاوان دو. یہ بہت بڑی خبریں ہیں جو آپ کو بتا رہے ہیں. ایک آگے افسوس والی خبر بھی ہے کہ وہ شیری رحمان جو ہے پیپلز پارٹی کی، اس کی 14 سال بیٹی فوت ہو گئی ہے. اس کے لیے بھی جناب ہمیں بہت دکھ ہے، بہت افسوس ہوا ہے. اور اس کے اوپر سارے سیاسی لیڈر جو ہے وہ عید کے موقع پہ سارے ان کے گھر جا رہے ہیں اور ان سے تعزیت کر رہے ہیں. تو ہم بھی ان سے کے ساتھ تعزیت کرتے ہیں کہ
کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے۔ آگے سر اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاتا ہوں 2 افسوسناک واقعے ہوئے، آپ کو پتہ ہے۔ ایک تو ادھر ایک چھوٹے بچی کو یہ جو جنگلی کتے کہتا ہوں، یہ جو آوارہ کتے نہیں پھر رہے ہوتے، آوارہ کتے، انہوں نے جناب علی ایک بچی کے اوپر حملہ کر دیا ہے اور اس کو مار دیا ہے۔ یہ بہت بڑی افسوسناک خبر ہے۔ اور وہاں کے جب میئر وہاں کے کونسلر وغیرہ سے پوچھا گیا تو اس نے کہا جی کہ کافی لوگوں نے یہ رٹیں وغیرہ کی ہیں کہ جناب کتوں کو نہ مارو اور یہ ظلم ہے اور یہ ہے وہ ہے، تو وہ بھی اس کے ذمہ دار ہیں، ہم بھی ہیں لیکن وہ بھی ذمہ دار ہیں۔ تو ایک بچی کو کتوں نے جو ہے نا وہ مار دیا ہے، جنگلی کتوں نے۔ آپ بچوں کو اکیلا باہر نہ نکالا کریں، خیال کیا کریں۔ اور دوسرا جناب مانسیرا سے، نوشیرہ یا مانسیرا سے ایک بچے کو چیتا نہیں ہوتا، چیتا، اس نے جناب حملہ کر کے تو وہ بچے کو مار کے تو جنگل میں لے گیا۔ یہ بھی بہت بڑا افسوس ہے پہاڑی علاقے میں۔ یہ دونوں افسوسناک واقعات جو ہے نا عید کے موقع پہ ہوئے ہیں۔ تو بس اللہ تعالیٰ سے ہم امداد مانگتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے کہ آپ اگلی ویڈیو میں ہمارے ساتھ آپ کو مزید گپ شپ لگاتے ہیں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔